अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हूँ आज एक ऐसा अमल जिसको करने से आप जो मांगेंगे इंशाअल्लाह मिल जाएगा। बहुत ही कामयाब, बहुत ही मुजर्रब है, इसलिए कि एक अल्लाह के वली का ये बताया हुआ अमल है। और वो अल्लाह के वली कौन है आप जानते हैं, इमाम अहमद इब्न हम्बल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो चारों इमामों में से एक इमाम हैं। उनका बताया हुआ ये वजीफ़ा है। इसको करने के बाद आप जो भी मांगेंगे वो आपको मिल जाएगा। जिस चीज़ को आप चाहेंगे वो आपके करीब आ जाएगी। ये अमल करने के बाद आप औलाद मांगेंगे, औलाद मिलेगी। आप दौलत मांगेंगे, दौलत मिलेगी। आप इज़्ज़त मांगेंगे, इज़्ज़त मिलेगी। आप शोहरत मांगेंगे, शोहरत मिलेगी। अगर आप किसी को पसंद करते हैं, आप शादी करना चाहते हैं और शादी करना उनसे बिल्कुल जायज़ है और कोई असबाब नहीं बनते, तो आप ये वजीफ़ा करने के बाद अगर अल्लाह से दुआ मांगेंगे तो इंशाअल्लाह आपकी ये मुराद पूरी होगी। शोहर और बीवी में ना इत्तिफाक़ी है। शोहर चाहता है बीवी मुझसे मोहब्बत करे, तो इसको पढ़ ले शोहर, बीवी इंशाअल्लाह मोहब्बत करेगी। बीवी चाहती है शोहर मुझसे मोहब्बत करे, तो बीवी इसको पढ़ ले, शोहर इंशाअल्लाह बीवी का दीवाना होगा। ये इतना कामयाब है। इसको करने के बाद जो भी इंसान अल्लाह से जो मांगता है अल्लाह अता फरमा देता है। बहुत मुजर्रब और बहुत ही कामयाब अमल आज हम आपको बताने लगे हैं। आपसे गुजारिश है कि आप अमल को सुनने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है तो हम आपके लिए दिल से दुआ करते हैं और आपका हम दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। और दुआ है परवरदिगार आपको हर वो खुशी अता फरमाए जिसकी आपको ख्वाहिश है, और मौला आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ अता फरमाए। अगर औलाद नहीं है तो औलाद की दौलत से बहुत जल्द मालामाल फरमाए। जो भी आपकी परेशानी है मौला उसको दूर फरमाए। आइए वजीफ़ा सुनिए। इससे पहले आप ये भी सुन लीजिए कि आप इस वीडियो को सदका जारिया समझकर आगे शेयर कर दीजिए। हो सकता है किसी का बिगड़ा हुआ काम बन जाए। हो सकता है आपके वीडियो शेयर करने से किसी तक ये वजीफ़ा पहुँचे, कोई अमल करे और उसके लिए आसानियाँ हो जाएं, उसके लिए आसानियों के रास्ते खुल जाएं। औलाद नहीं है तो औलाद मिल जाए, परेशानी टल जाए। अगर तुम्हारी हमारी वजह से किसी की परेशानी टली, किसी की उम्मीदें पूरी हुई, तो इंशाअल्लाह हम और आप भी खुशियों के हकदार होंगे, अजर व सवाब के मुस्तहिक होंगे। और आप ये भी जानते हैं कि हर वीडियो में हम नाम लेकर दुआ करते हैं उन भाई उन बहनों का जो दुआ के लिए कहते हैं। आज भी जिन्होंने दुआ के लिए कहा है उनके नाम हमने नोट कर लिए हैं। अभी इंशाअल्लाह हम उनका नाम लेकर दुआ करेंगे और आपके लिए भी दुआ करेंगे। आप दुआ में ज़रूर शरीक हों और आमीन दिल से कहें। क्या पता किसका आमीन कहना और किसका दुआ करना अल्लाह कबूल फरमा ले और बे औलादों को औलाद मिल जाए, परेशान हाल लोगों की परेशानियां दूर हो जाएं, और जो गरीब हैं, परेशान हैं, हो सकता है उनकी गरीबी इसकी बरकत से दूर हो जाए। आइए वजीफ़ा सुनिए, हम आपको बताएं ये वजीफ़ा किस तरह अल्लाह के नेक बंदे इमाम अहमद इब्न हम्बल ने इरशाद फरमाया। क्या वो मसला था, क्या वो वाक़या था। इमाम अहमद इब्न हम्बल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं, एक दिन मैं एक बस्ती से गुज़र रहा था, दूर व दराज का सफ़र था। रात का वक्त हो गया तो मैंने सोचा अब रात में कहाँ ठहरूं, कोई रिश्तेदार भी नहीं है, कोई जान पहचान वाला भी नहीं है। ऐसा करता है चलो मस्जिद में चलते हैं, अल्लाह की इबादत भी हो जाएगी और रात भी गुजर जाएगी। सर्दियों का मौसम था। मैं शाम के वक्त, इशा के वक्त दाखिल हुआ मस्जिद में। मैंने नमाज इशा को अदा किया और वहीं मैं तस्बीहात पढ़ने लगा। लेकिन मैंने क्या देखा, थोड़ी देर के बाद एक चौकीदार आया जो मस्जिद की चौकीदारी क्या करता था, वहाँ पर रहता था, देखभाल करता था। और आने के बाद उसने मुझे कहा कि आप बाहर निकल जाइए। मैंने कहा भाई रात गुजारने दो, मैं सुबह को चला जाऊंगा। लेकिन उसने मेरी एक न सुनी, मेरा हाथ पकड़ा और मुझे घसीटता हुआ बाहर ले आया। दरवाजे से बाहर करके दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं ठंड में बाहर दरवाजे पर मस्जिद के बैठा रहा और अल्लाह की तस्बीह बयान करता रहा। कुछ वक्त गुजरा तो एक इंसान का गुज़र वहाँ से हुआ। उसने मुझे देखा और कहा भाई यहाँ क्यों बैठे हैं। मैंने कहा मुसाफिर हूँ और मस्जिद के जो चौकीदार हैं उन्होंने मुझे मस्जिद से बाहर कर दिया है।
وہ صاحب مجھے اپنے گھر لے گئے، اچھا بستر کیا، آرام کے ساتھ انہوں نے مجھے لٹا دیا۔ میں لیٹا رہا، لیکن میں نے دیکھا کہ وہ انسان سونے کو تیار ہی نہیں۔ جو گھر والے ہیں، جو میزبان ہیں، وہ لیٹتے ہی نہیں۔ میں نے دیکھا آخرکار یہ کر کیا رہے ہیں، تو میں نے دیکھا کہ وہ تسبیح پڑھ رہے ہیں، وہ کوئی وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ بہت دیر ہو گئی تو میں نے کہا جناب آپ نے مجھے بستر پہ لٹا دیا ہے، میرے لیے آپ نے تمام سکون کے سامان مہیا کر دیے ہیں، لیکن آپ سکون کیوں نہیں کرتے؟ آپ آرام کیوں نہیں فرماتے؟ رات تو اللہ نے آرام کے لیے بنائی ہے، آپ بھی آرام کر لیں، آپ کس کام میں لگے ہیں؟ تو اس اللہ کے بندے نے کہا، گھر والے نے کہا، اے میرے مہمان، میں ایک وظیفہ پڑھتا ہوں اپنی زندگی میں اور اسی کو پڑھ رہا ہوں، یہ میرا دستور رہا ہے زندگی کا، میں اس وظیفے کا عامل ہوں، اس کو میں پڑھتا رہا ہوں اور اس کو میں پڑھ رہا ہوں۔ امام احمد ابن حنبل نے فرمایا آخرکار اس وظیفے کے پڑھنے سے کیا ملے گا آپ کو، اور کیا اب تک ملا ہے؟ تو اس انسان نے کہا، اے میرے مہمان، اس وظیفے کی برکت سے مجھے سب کچھ ملا ہے، جو کچھ بھی میں اللہ سے مانگتا ہوں اللہ مجھے عطا کر دیتا ہے، بس ایک چیز کی کمی رہ گئی ہے، وہ میں اپنے رب سے مانگ رہا ہوں۔ امام احمد ابن حنبل نے فرمایا وہ کون سی چیز رہ گئی ہے؟ تو اس انسان نے کہا، اے میرے مہمان، اب میری یہ تمنا رہ گئی ہے کہ مرنے سے پہلے میں اپنی زندگی میں امام احمد ابن حنبل کا دیدار کر لوں، یہ میں اللہ سے دعا کر رہا ہوں، مولا مجھے اپنے نیک بندے سے، اپنے ولی سے مجھے ملوا دے، امام احمد ابن حنبل سے میری ملاقات کرا دے۔ اللہ اکبر! اتنا جب سنا تو خود امام احمد ابن حنبل نے فرمایا، اے انسان تو خوش ہو جا، اللہ نے تیری یہ دعا بھی قبول فرما لی ہے اور مجھے گھسیٹ کر تیرے پاس پہنچایا ہے۔ اتنا طاقتور یہ وظیفہ ہے کہ اس کی برکت سے اللہ نے اپنے ولی کو اس کے گھر بھیج دیا کہ جاؤ، میرا بندہ تمہارا دیدار کرنے کا مشتاق ہے، دیدار کرنے کا متمنی ہے۔ پتہ یہ چلا کہ جو بھی اس عمل کو کرے گا اور جو مانگے گا اللہ اس کو عطا فرمائے گا۔ وہ عمل کون سا تھا ناظرین؟ وہ عمل یہ تھا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اس کو آپ اسکرین پہ دیکھ لیں، یہ عمل آپ شروع کر دیں، لا تعداد پڑھیں، جتنا پڑھ سکتے ہیں پڑھیں، روز پڑھیں، کم سے کم 300 مرتبہ پڑھ کے سویا کریں۔ آپ دیکھیں گے چند دنوں میں، چند مہینوں میں آپ کی امیدیں پوری ہونا شروع ہو جائیں گی اور آپ کی قسمت کے تارے بلندی پر آ جائیں گے۔ ضرور یہ عمل کریے، ویڈیو کو شیئر کیجیے اور اس سے فائدہ اٹھائیے۔ آئیے دعا کرتے ہیں ان بھائی ان بہنوں کے لیے جنہوں نے دعا کے لیے بولا ہے۔ ایک خاتون ہیں رابعہ، بریلی شریف سے، شوہر کا نام ہے ندیم احمد، 6 سال ہو گئے ہیں، اولاد نہیں ہے، اللہ فضل فرمائے، اولاد کی خوشیاں بہت جلد عطا فرمائے۔ ایک خاتون ہے زیبہ تاج، شوہر کا نام ہے سید عارف صاحب، ان کے پاس 9 سال کی بیٹی ہے، ایک بیٹا بھی پیدا ہوا تھا وہ انتقال کر گیا، اللہ فضل فرمائے، اپنے حبیب پاک کے وسیلے سے انہیں بہت جلد بیٹا عطا فرمائے۔ اور ان کی بیٹی ہے جس کا نام ہے عرشیہ، پروردگار اس بچی کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے اور اس بچی کے اگزام چل رہے ہیں، مولا تعالیٰ اعلیٰ نمبروں سے کامیابی نصیب فرمائے۔ ایک خاتون ہیں نکہت ناز، شوہر کا نام ہے توصیف عالم، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک بھائی محمد رفیق، بیوی کا نام ہے سلمہ، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے نغمہ دہلی سے، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے آسمہ، شوہر کا نام ہے ثناء المصطفیٰ، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے انم، شوہر کا نام ہے نعمان، ان کے پاس 7 سال کا بیٹا ہے اور اولاد نہیں ہے۔ ایک بھائی ہے عبدالکریم، کچھ گجرات سے، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے مریم بانو، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے جویریہ، یہ حمل سے ہیں، اللہ فضل فرمائے، ان کے جو بیماری جو پریشانی ہے، طبیعت ان کی خراب ہے، مولا ان کے حمل کی حفاظت فرمائے۔ آئیے دعا کرتے صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ والا پروردگار جس کا میں نے نام لیا ہے، جس نے دعا کے لیے کہا ہے، پروردگار عالم جو اس وقت ہمارے دعا میں شریک ہیں، مولا اپنے حبیب کے وسیلے سے سب کی مرادوں کو پورا فرما، سب کو اولاد کی نعمت سے بہت جلد مالا مال فرما، سب کی جو خواہشیں ہیں مولا پورا فرما، اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب کے وسیلے سے میری دعاؤں کو میرے سامعین کے حق میں، میرے ناظرین کے حق میں اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آپ سے گزارش ہے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل سبسکرائب ضرور کر لیں۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں کسی اچھے وظیفے کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔